ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. لفظ بے بس زباں ہے معذور، لفظ بے بس زباں ہے معذور، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا؟ لفظ بے بس زباں ہے معذور، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا؟ ہو کنارہ نہ جس سمندر کا، وہ سمندر عبور کیا ہوگا؟ نعتِ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ملتمس ہوں محمد بلال قادری. حبیب بھائی آپ اندر آ جائیں.
الحرمان. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. حضرین محترم، آج کے صدر محفل جناب قبلہ حجت الاسلام سید پنکج واد نقوی ہمارے درمیان تشریف فرما ہے. ہم دل کیا تھا گہرائیوں سے قبلہ صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں اور انتہائی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. اب ایک شعر عرض کرتا ہوں کہ
گناہگار ہوں دہلیز پہ بٹھا دیجئے، گناہگار ہوں دہلیز پہ بٹھا دیجئے، مگر حضور میری حاضری لگا دیجئے، مگر حضور میری حاضری لگا دیجئے۔ ملتم سو برادر صفدر سے تشریف لائیں اور ہدیہ عقیدت پیش کریں۔ السلام علیکم، تو میرے طرف سارا جشن مبارک۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا سلام چنگا، بھاوے کس فقیر دا بال ہوئے، انجے آخیے اس دے کول کچھ نہیں، ہمیں اس دے پیر کمال ہوئے، تے فقر چوہا پیڑیاں تائیں پہنچ جاندا، ہمیں حال تھے او بے حال ہوئے، وارس شاہ نا گودڑی کھول ویکھی، متے گودڑی وچ کوئی لال ہوئے، مدینے والا آمنا دادا او لگیاں نے بھا جان دے، مدینے والا آمنا دادا او لگیاں نے بھا سہارا چند نہیں، ان سن لا جان دہارا چند نہیں، ان سن لا جان ددین والا منا دال اور کڈی ہوئے مارن حضور دعا دیں، سفت عربی جوان دیا کملے والے محمد پڑھ کلمہ، تانگا رکھو مدینے نو جان دیا، مدینے والا منا لال او لگیا نے با جان سہارا جندہ کو سن لا جان مدین والا منا دال تاکتا حضور دیا، اللہ دے سونے نور دیا، تاکتا حضور دیا
گر رخے شاہد مانی سے نقاب اٹھ جائے سارا عالم ابھی آئینہ حیرت ہو جائے، ذرہ خورشید بنے قطرہ بنے دریا بے دم، ذرہ خورشید بنے قطرہ بنے دریا بے دم، جس پہ سرکار مدینہ کی نظر ہو جائے. ملتمس ہوں نعت کے لیے برادر حبیب اختر سے. تمام احباب نو سرکار دی احباب بہت بہت مبارک، بڑا پر مسرت موقع ہے کیونکہ وجہ تخلیق کے کائنات دی آمد ہے. اس سلسلے کے جشن دا اہتمام ہے، دعا ہے مالک ممکنات اس جشن دا اہتمام منظور و قبول فرما دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کیونکہ جشن سرکار دی آمد مناسبت نالے میں جناب نو جڑی نعت سنان لگا، اس دا تعلق معراج نالے کہ سرکار جس ویلے معراج تے گئے ماحول کیسا ہے، میں جناب نظر کر رہا ہوں. اللہ نے عرش مبارک نو اج دلہن واگ سجانا ہے، اللہ نے عرش مبارک نو اج دلہن واگ سجانا ہے، سب پڑھن فرشتے صلی اللہ بہت دل دل
چند مصرے آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں. تاریخ دے رہی ہے یہ آواز دم بدم, تاریخ دے رہی ہے یہ آواز دم بدم, دشتے سب تو عزم ہے دشتے بلا و غم. تاریخ دے رہی ہے یہ آواز دم بدم, دشتے سب تو عزم ہے دشتے بلا و غم. صبر مسیح و جرأت عباس کی قسم, صبر
مسیحو جرت عباس کی قسم، اس راہ میں ہے صرف ایک انسان کا قدم، وہ جس کی رگوں میں آتش بدر و حنین ہے، جس کی رگوں میں آتش بدر و حنین ہے، اس سورما کا اس میں گرامی حسین ہے۔ سب سے پہلے ملتمس ہوں جناب سید نیر رضوی سے تشریف لائے اور اپنا کلام پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بار اور سب مل کے بابا سے بلند نعرے سنواتے ہیں۔ ایک اور سلوات کا سہارا دینا پڑ، حضور آپ کی اجازت سے یہ چار مصرے سے شروعات کر رہا ہوں۔ دیکھیں عمران صاحب، نعرہ سلوات، سنبھل کے بار اور باواز بلند نعرہ سلوات، خبر چھپی ہے یہ دنیا کے اشتہاروں میں، خبر چھپی ہے یہ دنیا کے اشتہاروں میں، پیغمبروں کی ضرورت بشر بشر کے حسین، پیغمبروں کی ضرورت بشر بشر کے حسین، اور یہ گونجتا ہوا انسانیت کا نعرہ ہے، یہ گونجتا ہوا انسانیت کا نعرہ ہے۔ حسین کا ہے زمانہ، زمانے بھر کے حسین، حسین کا ہے زمانہ، زمانے بھر کے حسین۔ یہ چار مصرے دیکھیں گے کہ تجھ سے تیرے رب کو ہے کتنی محبت یا حسین، تجھ سے تیرے رب کو کتنی محبت ہے یا حسین، بات کرتی ہے تیرے لہجے میں قدرت یا حسین، بات کرتی ہے تیرے لہجے میں قدرت یا حسین، اور سر سے اونچا ہو گیا ہے پھر سے پانی کفر کا، سر سے اونچا ہو گیا ہے پھر سے پانی کفر کا، آ کہ پھر دنیا کو ہے تیری ضرورت یا حسین، آ کہ پھر دنیا کو ہے تیری ضرورت حسین۔ ایک سلوات کا سہارا ہے، یہ ہمارے مولا کا در ایسا ہے، یہاں پہ چاہے جو چلا ہے کسی کے لیے بند نہیں ہے یہ در، اور ہم سب کو دعوت عام دیتے ہیں کہ کوئی بھی آئے یہاں پہ، اور تو ایک مصرع اٹھائے، ہر ایک کے لیے ہے کھلا در حسین کا۔ کچھ شعر پیش کرتا ہوں کہ جیسے ہے ایک خالق اکبر حسین کا، جیسے ہے ایک خالق اکبر حسین کا، آیا نہ آئے گا کوئی ہمسر حسین کا، آیا نہ آئے گا کوئی ہمسر حسین کا، اور جس نے بھی ذکر کر لیا پل بھر حسین کا، جس نے بھی ذکر کر لیا پل بھر حسین کا، صحرا میں پا گیا وہ سمندر حسین کا، صحرا میں پا گیا وہ سمندر حسین کا، جس نے بھی ذکر کر لیا پل بھر حسین کا، صحرا میں پا گیا وہ سمندر حسین کا،
یعنی جھکی ہے ان کے لیے ساری کائنات، یعنی جھکی ہے ان کے لیے ساری کائنات، ناکا بنے ہوئے ہے پیغمبر حسین کا، ناکا بنے ہوئے ہے پیغمبر حسین کا، ناکا بنے ہوئے ہے پیغمبر حسین کا، تو ہر روز ہو رہی ہے جنا اور بھی حسین، ہر روز ہو رہی ہے جنا اور بھی حسین، ہر روز ہو رہی ہے جنا اور بھی حسین، لکھا ہوا ہے نام وہاں پر حسین کا، لکھا ہوا ہے نام وہاں پر حسین کا۔ تو 14 صدی کے بعد بھی سارے شاعر حضرات سے خاص طور سے کہ 14 صدی کے بعد بھی آنسو کی شکل میں، 14 صدی کے بعد بھی آنسو کی شکل میں آنکھوں میں زندہ اب بھی ہے لشکر حسین کا، آنکھوں میں زندہ اب بھی ہے لشکر حسین کا۔ 14 صدی کے بعد بھی آنسو کی شکل میں آنکھوں میں زندہ اب بھی ہے لشکر حسین کا۔ تو کرنے لگیں گے روز اسے آئینے سلام، کرنے لگیں گے روز اسے آئینے سلام، لے کے تو نام دیکھ لیں پتھر حسین کا، لے کے تو نام دیکھ لیں پتھر حسین کا۔ اور جیسے سجا ہو پھول کوئی نوکے خار پر، جیسے سجا ہو پھول کوئی نوکے خار پر، نیزے پر یوں تھا رکھا ہوا سر حسین کا، نیزے پر یوں تھا رکھا ہوا سر حسین کا۔ تو غازی سے کیا لڑیں گے سپاہی یزید کے، غازی سے کیا لڑیں گے سپاہی یزید کے، ان کو تو مار ڈالے گا اصغر حسین کا، ان کو تو مار ڈالے گا اصغر حسین کا۔ تو دیکھا جو خواب میں تو زلیخا نے یہ کہا، دیکھا جو خواب میں تو زلیخا نے یہ کہا، یوسف سے بھی حسین ہے اکبر حسین کا، یوسف سے بھی حسین ہے اکبر حسین کا۔ یہ شعر دیکھیں گے خاص طور سے کہ وہ آج بھی تڑپتا ہے لعنت کی خاک پر، وہ آج بھی تڑپتا ہے لعنت کی خاک پر، وہ آج بھی تڑپتا ہے لعنت کی خاک پر، کل لے گیا تھا کاٹ کر جو سر حسین کا، کل لے گیا تھا کاٹ کر جو سر حسین کا۔ اور یہ مصرع تھا کہ ہر ایک کے لیے ہے کھلا در حسین کا، تضمین کا شعر دیکھیں گے کہ مسجد نہیں ہے یہ ہے عذاب خانہ حسین، مسجد نہیں ہے یہ ہے عذاب خانہ حسین، ہر ایک کے لیے ہے کھلا در حسین کا، ہر ایک کے لیے ہے کھلا در حسین کا۔ اور مقتا پیش خدمت ہے کہ مجھ کو نئے خیال عطا کرتے ہیں حسین، مجھ کو نئے خیال عطا کرتے ہیں حسین، کرتا رہے گا شکر یہ نیر حسین کا، کرتا رہے گا شکر یہ نیر حسین کا۔ ماشاءاللہ بہترین کلام۔ اس سے پہلے کہ میں آج کی اس تقریب کے نازم ممبر کو باقاعدہ دعوت دوں، میں ملتمس ہوں تمام شعراء کرام سے کہ وہ ممبر کے اوپر تشریف لے آئے، تمام شعراء کرام سے ملتمس ہوں کے سامنے تشریف لے آئے۔ Thank you.
تیار ہو گئے. تین ملتوی سو برادر طارق محمود صدیقی صاحب سے انشاءاللہ آپ سنیں گے ان کا کلام اور ان کی زبان. ان کی آمد پہ محسن نقوی کے چار مصرے ان کی نظر کر دیتا ہوں میں کہ باتیں تیری الہام ہیں جادو تیری آواز. حکیم صاحب باتیں تیری الہام ہیں جادو تیری آواز, رگ رگ میں اترتی ہوئی خوشبو تیری آواز, بہتے چلے جاتے ہیں تہے آپ ستارے جیسے کہیں اتری ہو لبے جو تیری آواز. برادر طارق محمود صدیقی محترم اور محتشم سامعین و حاضرین, آج کی یہ محفل پاک, محفل مشاعرہ بعنوان لبیک یا حسین علیہ السلام میں میں تمام شرکا کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. بینر پر لکھا ہے یا حسین, یہ شخصیت کون ہے؟ یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں, یہ نواسا رسول ہے, جگر گوشائے سیدہ بتول ہے, نور دیدائے مرتضی ہے, سید الشہداء ہے, امام المسلمین ہے, مومنوں کا ایمان ہے, اولیاء کی جان ہے. خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے فرمایا شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سردار ندار, دست در دست جزیر, حقا کے بنا لا الہ است حسین. چونکہ یہ مشاعرہ کی تقریب ہے, اس میں میں بہت تفصیلات میں نہیں جاؤں گا. مشاعرے کا اپنا ایک تقدس, اپنا ایک معیار, گفتگو کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے. اختصاراً مختصراً میں لب کشائی کرنے کے بعد اپنے مہمان شعرا کو آپ کے سامنے پیش کروں گا. کون حسین جو حجرہ بتول کی زینت بھی ہے اور شجرہ رسول کی نصرت بھی؟ کون حسین جو وارث فقر بوزر بھی ہے اور مظہر قوت حیدر بھی, جو تخت کا سکندر بھی ہے اور بخت کا قلندر بھی, جو حکمت کا لقمان بھی ہے اور بصیرت کا سلیمان بھی, جو خلوتوں میں صف بصف بھی ہے اور جنتوں میں سر نقب بھی؟ کون حسین؟ میرا حسین, ہاں تیرا حسین, ان کا حسین, ان کا حسین, سب کا حسین, رب کا حسین, وہ مصطفیٰ کا, وہ مرتضیٰ کا, وہ انبیاء کا, وہ اولیاء کا,
محترم اور محتشم سامعین و حاضرین، آج ذکر حسنین طیبین کی اس بزم میں سب سے پہلے جو میں شاعر یہاں پہ بلانے کی سعادت حاصل کروں گا، میری مراد جناب حسنین معروفی صاحب تشریف لائیں اور آقا حسین لجپال کی حضور نذرانہ عقیدت پیش کریں. سامعین کرام، السلام علیکم. کلام حاضر کر رہا ہوں. حسین حسین کہو، حسین حسین کہو، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، حسین حسین کہو، حسین حسین کہو. بند یہ نام حسین دینی بھی ہے، دینی کی پناہ بھی ہے. ایک ایک لفظ بطور خاص مطلب لٹل بھگوان کے ساتھ چلو نہیں بطور خاص. حسین دینی بھی ہے، دینی کی پناہ بھی ہے، حسین شاہ بھی ہے اور بادشاہ بھی ہے. حسین حسین کہو، حسین حسین کہو. بندہ تو زمین سے عرش تلک نام یہ مکرم ہے، زمین سے عرش تلک نام یہ مکرم ہے، یہ نام وہ ہے جو ہر زخم دل کا مرہم ہے، یہ نام وہ ہے جو ہر زخم دل کا مرہم ہے، یہی وہ نام ہے جو وجہ علم آدم ہے. حسین حسین کہو، حسین حسین کہو. ذرا سا میں اصل میں اس عنوان سے ہٹنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے اسلام کے اس عنوان کو یہ نظر رکھا ہوں کہ یہ نام وہ ہے جو یوسف پر مہرباں بھی ہے، بطور خاص سماعت کریں گے. یہ نام وہ ہے جو یوسف پر مہرباں بھی ہے، یہ نام وہ ہے جو داؤد کی زباں بھی ہے، یہ نام وہ ہے جو داؤد کی زباں بھی ہے، یہ نام نوح کی کشتی کا بادواں بھی ہے. حسین حسین کہو، حسین حسین کہو. یہ نام علم پیغمبر ہمیں سکھاتا ہے، یہ نام علم پیغمبر ہمیں سکھاتا ہے، یہ نام عترت و توقیر کو بڑھاتا ہے، یہ نام عترت و توقیر کو بڑھاتا ہے، دل و دماغ کو ایک آئینہ بناتا ہے. حسین حسین کہو، حسین حسین کہو.
یہ اسم پاک دو عالم میں سب سے اعلیٰ ہے، یہ اسم پاک دو عالم میں سب سے اعلیٰ ہے، ستون دین کا اس نام نے سنبھالا ہے، ستون دین کا اس نام نے سنبھالا ہے، اسی سے خانہ کعبہ میں بھی اجالا ہے، حسین حسین کہو حسین حسین کہو، سنا کی نوک پہ فرق شہ امم بولا، سنا کی نوک پہ فرق شہ امم بولا، زبان ظلم نے کھولی نہ پھر ستم بولا، زبان ظلم نے کھولی نہ پھر ستم بولا، ہر ایک فرد سے عباس عالم بولا، حسین حسین کہو حسین حسین کہو، سہارا تم کو جو سہارا تم کو جو ہر گام دے حسین ہے وہ، سہارا تم کو جو ہر گام دے حسین ہے وہ، سماج میں جو تمہیں نام دے حسین ہے وہ، سماج میں جو تمہیں نام دے حسین ہے وہ، جو اتحاد کا پیغام دے حسین ہے وہ، حسین حسین کہو حسین حسین کہو، نہ پوچھو نہ چھو سکے گا کوئی ہم کو حادثہ حسنے، بسی ہے دل میں ہمارے جو کربلا حسنے، جس ہستی کی یاد تازہ کرنے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں، اس ہستی کو مائک کی سپیکر کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہستی دلوں پہ راج کرتی ہے، مجھے انہوں نے کہا ذرا ٹھہر جائیے، اور میں بالکل بھی اچھا فیل نہیں کر رہا تھا، اس لیے یہ وہ ہستی ہے سیدہ طیبہ طاہرہ مزکیہ زاکیہ راتیہ
حضرت حسین کو لوئی دے رہی تھی اور کہہ رہی تھی انت شبیہم بابی لست شبیہم بالی، بیٹا تو تم علی کا ہے، نقشہ میرے نبی کا ہے، بیٹا تو تم علی کا ہے، نقشہ میرے بابا کا ہے، تیری صورت میرے بابا جیسی، تیری سیرت میرے بابا جیسی، تیرا حسن و جمال میرے بابا جیسا، تیرا خد و خال میرے بابا جیسا، تیرا مکھڑا میرے بابا جیسا، تیری پیشانی میرے بابا جیسی، تیرے ہاتھ میرے بابا جیسے، تیرا چہرہ میرے بابا جیسا، اسی لیے تو میرے بابا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ میرے بھائیوں، مجھ سے پہلے جناب حسنین معروفی صاحب نذرانے عقیدت با حضور سرور کونین پیش کر رہے تھے۔ آج کی اس تقریب میں کویت کی سیاسی، سماجی، ادبی اور ثقافتی تنظیموں کے صدور، کارکنان کے علاوہ ہر مکتبہ فکر اور زندگی کے ہر شعبہ سے منسلک حضرات اور ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں بھی بیٹھی ہیں۔ میرے بھائیوں، بڑے انہماک کے ساتھ، بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ حضرت امام علی مقام کا ذکر سنا فرمائیے۔ مجھے سید شہباز حسین شیرازی شاہ صاحب نے فرمایا، حکمن کہا کہ وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ نے شاعر کو بھی بلانا ہے اور شعراء کی بارگاہ میں بھی عرض کرنا ہے کہ وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ نذرانہ عقیدت بارگاہ امام میں پیش کریں۔ اب تشریف لا رہے ہیں سید وفادار حسین صاحب، تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت کی سعادت حاصل کریں۔ ایک صلوات پڑھیے گا محمد علیہ وسلم۔ وقت اتنا کم ہے کہ اس میں اسپیڈ بہت تیز کرنی پڑے گی کچھ سنانے کے لیے، اور کیونکہ پوسٹر کی زینت ہے لبیک یا رسول اللہ اور لبیک یا حسین، اور ولادت با سعادت حضرت سرور کائنات کی موقع پر یہ محفل منعقد کی جا رہی ہے، لہذا وہیں سے اس مختصر سے سخن وری کا آغاز کرتا ہوں۔ سوال فرمائے کہ پڑھ کے ندبے کی دعا روز جمعہ کویت سے، بہت طویل سفر ہے لیکن اس میں سے چھوٹا سا نکال کے، کہ پڑھ کے ندبے کی دعا روزے جمعہ کویت سے، قافلہ ایک چلا سوئے جنا کویت سے، چلے بچے بھی وہ بوڑھے وہ جمع کویت سے، میں مسافر بھی چلا اپنے مقام کویت سے، کہ دن یہ کیسا میری قسمت نے دکھایا مجھ کو، میرے آقا نے مدینے میں بلایا مجھ کو، دن یہ کیسا میری قسمت نے، لبیک یا رسول اللہ بھی لکھا ہوا ہے، کہ دن یہ کیسا میری قسمت نے دکھایا مجھ کو، میرے آقا نے مدینے میں بلایا مجھ کو۔ کتنا آسان سفر، کیا کروں میں اس کا بیان، نعرہ حیدری کہتا کوئی سربات وہاں، اور تکبیر کے پڑھنے سے نہ رکتی تھی زبان، اسی اثنا میں نظر آئے مدینے کے مقام، کہ جب قدم اپنے مدینے کی زمین پر پہنچے یوں لگا جیسے سبھی عرش بری پر پہنچے، یوں لگا جیسے سبھی عرش بری پر پہنچے، اور زمین پر جب پہنچ گئے ہیں تو زمین کی مذہب اس خاموش مجمع کے سامنے بہترین بند حوالے کر رہا ہوں، کہ وہ زمین جس لوا کا روا خلقت الافلاق، کہ وہ زمین جس کے لیے خلق ہوئی ساری زمین، وہ زمین جس پہ پیدا ہو گیا خود عرش بری، وہ زمین جس پہ جھکاتے ہیں مسلمان جبھی، یہ نہ ہوتی تو چمکتے بھی ستارے نہ کہیں، کہ ذوالفشاں اس کے لیے شمس و قمر ہوتے ہیں، اس کی آغوش میں زہرا کے بسل سوتے ہیں، اس کے لیے شمس و قمر ہوتے ہیں، اس کی آغوش میں زہرا کے بسر سوتے ہیں، اور جس گھر یہ آیا نظر روضہ محبوب خدا، رکے بڑھتے قدم اور یہ میرے دل نے کہا، ہے ادب کی یہ زمین جلد جبھی اپنی جھرچک جھکا، سر کو سجدے میں رکھا میں نے کیا شکر خدا، ہے ادب کی یہ زمین جلد جبھی اپنی جھکا، چکا نے محمد مصطفیٰ کی اس بزم میں بند آپ کے حوالے کے، ہے ادب کی یہ زمین جلد جبھی اپنی جھکا، سر کو سجدے میں رکھا میں نے کیا شکر خدا، اور معراج آپ کرنے جا رہے ہیں کہ سر کو سجدے میں رکھا میں نے کیا شکر خدا، سر اٹھایا تو مجھے تور نظر آتا تھا، فرش سے عرش تلک نور نظر آتا تھا، سر اٹھایا تو مجھے تور نظر آتا تھا، فرش سے عرش تلک نور نظر آتا تھا،
نے اپنے ضمیر کو جھنجوڑے اور بند سنے کہ پھر چلے ہم جو بقیے کی طرف کر کے نظر, کس طرح نقل کروں میں نے جو دیکھا منظر, منہ کو آتا ہے کرے جا میرا پھٹتا ہے جگر, مفلسی ایسی تو دیکھی نہ کہیں قبروں پر, یہ تصور تھا نبی زادوں کا ایک گھر ہوگا, کیا خبر تھی کہ وہاں خاک پہ بستر ہوگا, اور جست جو قلب کو تھی روزائے گہرا ہے کدھر, پوچھتی تھی یہی ہر ایک سے رہ رہ کے نظر, ہے کہاں احمد مختار کی وہ نور نظر, جا کے دیکھا تو وہاں مجھ کو ملے بس پتھر, یہ نظارہ تو میرے عاشقان اہل بیت کی بند میں مصرع آپ کے مصرع آپ کے حوالے کے, یہ نظارہ تو میرے قلب و جگر توڑ گیا, یوں لگا جیسے سفر میری کمر توڑ گیا, تین بند بس پہ پڑھ رہا ہوں کیونکہ وقت تمام ہو چکا, چار منٹ کی زحمت تھی, اب تین بند اور سماعت فرمانے امام حسین کے حوالے سے, کہ گھر میں علی کے وارث عمران آ گیا, فخر ملائکہ شاہ ذیشان آ گیا, دونوں جہاں کی زیست کا سامان آ گیا, یا یوں کہوں کہ بولتا قرآن آ گیا, سب نے پکارا اس کو شاہ شاہ مشرقین, آئے نبی تو گود میں لے کر کہا حسین, اور اسلام کے چمن میں اسی سے بہار ہے, دم سے اسی کے ہے جو جہاں پر نکھار ہے, سفر ایوب صبر پر اس کے انسان ہے, مرضی کردگار کا یہ ورثہ دار ہے, مثل آپ کے حوالے کے مرضی کردگار کا یہ ورثہ دار ہے, چاہے جسے پسند دے جسے پرتا کرے, اقتدار دیکھے میرے مولا کا, چاہے جسے پسند دے جسے پرتا کرے, پھر جو بھی بن کے آئے مقدر ادا کرے, جو بھی بن کے آئے مقدر ادا کرے, آخری بند راہ خدا میں اس نے بھرا گھر لٹا دیا, دین نبی کے واسطے سر بھی کٹا دیا, نام و نشان بیعت فاسق مٹا دیا, پردہ ہر ایک یزید کے رخ سے ہٹا دیا, پردہ ہر ایک یزید کے رخ سے ہٹا دیا, مظلومیت کے ذکر کو وہ عام کر گیا, ظلمت کو ظالمین کے ہی نام کر گیا, یہ تھے کیا بات ہے ان کی شاعری میں خطیبانہ بھی رنگ تھا, ادیبانہ جھلک بھی تھی, اللہ رب العزت نے سلامت رکھی سید وفادار حسین صاحب, نذرانہ عقیدت با حضور امام علی مقام پیش فرما رہے تھے. اب میں ملتوی سوچ رہا حیدر عمران صاحب سے کہ تشریف لائیں اور بارگاہ امام علی مقام میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. چار مصروں سے آغاز کرتا ہوں. چاہے میں اتنا زور نہیں لگا سکوں گا, ماشاء اللہ ہم نے تو قطیبانا رنگ بہت جوہر ہے. چاہے وہ قلم سے ہو یا ہو بیان سے, چاہے وہ قلم سے ہو یا ہو بیان سے, نصرت حسین ہوگی دل و جان سے. چاہے وہ قلم سے ہو یا ہو بیان سے, نصرت حسین ہوگی دل و جان سے, مجھے ہدف سے کیسے کوئی روک پائے گا, مجھے ہدف سے کیسے کوئی روک پائے گا, میں تیر ہوں نکل چکا ہے جو کمان سے, مجھے ہدف سے کیسے کوئی روک پائے گا, میں تیر ہوں نکل چکا ہے جو کمان سے. چونکہ لبیک کا تعلق جو ہے وہ جرت و استقامت سے ہے, میدان سے ہے, تو دو انتہائی مختصر نظمیں آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا. نظم کا عنوان ہے استقامت, تھوڑا سا پیٹرن سے ہٹ کے ہے, لیکن پتہ نہیں کیوں جب میں بیان دیکھ رہا تھا تو میرے دل میں آیا کہ میں یہ ضرور پیش کروں. گرم ریت پہ لیٹے ہوئے, آزاد نظمیں ہیں دو انتہائی مختصر, گرم ریت پہ لیٹے ہوئے ایک پتھر کے تلے سے بلال حبشی نے کہا, گرم ریت پہ لیٹے ہوئے ایک پتھر کے تلے سے بلال حبشی نے کہا, چلے جس رخ پہ بھی ہوا اب جفا سے کیا حاصل, کہ دل نے کہہ جو دیا لا الہ الا اللہ.
پر ایک اور مختصر نظم جس کو عنوان ہے جرأت. پڑا خون میں اتر, اگر ناظرین اپنے موبائل سائلنٹ پہ کر لے تو مہربانی ہوگی, تقدس برقرار رہے گا. پڑا خون میں اتر یا حسین ہے لب پر, پڑا خون میں اتر یا حسین ہے لب پر, میری ماں آ کے دیکھ اپنے دودھ کا اثر. آپ کی اجازت سے چند مصرے سناؤں گا. جب مقتل میں ہوتی ہے اذان لبیک کہتی ہے, جب مقتل میں ہوتی ہے اذان لبیک کہتی ہے, شہادت کی تمنا ہے جوان لبیک کہتی ہے. جب مقتل میں ہوتی ہے اذان لبیک کہتی ہے, شہادت کی تمنا ہے جوان لبیک کہتی ہے. جہاد فی سبیل اللہ ہو تو ساتھ مومن کے, جہاد فی سبیل اللہ ہو تو ساتھ مومن کے, لبک کے تیر اٹھتے ہیں کمال لبیک کہتی ہے. لبک کے تیر اٹھتے ہیں کمال لبیک کہتی ہے. اور لطیف سماعتوں کی نظر دو مصرے کرنے کا ارادہ ہے. نجاست سے بنی ہو گر کسی انسان کی تینت, نجاست سے بنی ہو گر, قبلہ کافی کا استعمال ہے اس میں, نجاست سے بنی ہو گر کسی انسان کی تینت, اگر آواز حق آئے کہاں لبیک کہتے ہیں. نجاست سے بنی ہو گر کسی انسان کی تینت, اگر آواز حق آئے کہاں لبیک کہتی ہے. اگر دینِ نبی سینے میں دل بن کے دھڑکتا ہو, اگر دینِ نبی سینے میں دل بن کے دھڑکتا ہو, صدائے استغاثہ پر زبان لبیک کہتی ہے. اگر دینِ نبی سینے میں دل بن کے دھڑکتا ہو, صدائے استغاثہ پر زبان لبیک کہتی ہے. اور کٹے عشق الہی میں پڑا ہوں خون میں غلطان, کٹے عشق الہی میں پڑا ہو خون میں غلطان, تو ایسا سر اٹھانے کو سینہ لبیک کہتی ہے. تو ایسا سر اٹھانے کو سینہ لبیک کہتی ہے. ایک دوسری نظم کے بس تین چار اشعار اور اس کے بعد انشاءاللہ التوا سے دعا. آسیوں کو جو حر بناتے ہیں کارخانے حسین کے ہیں, آسیوں کو جو حر بناتے ہیں کارخانے حسین کے ہیں, جہان میں ہے جو حریت کے سبھی ترانے حسین کے ہیں. آسیوں کو جو حر بناتے ہیں کارخانے حسین کے ہیں, جہان میں ہیں جو حریت کے وہ سب ترانے حسین کے ہیں. ہر ایک رنگ و نسل کا پیکر چلے ہی جاتا ہے کربلا کو, ہر ایک رنگ و نسل کا پیکر چلے ہی جاتا ہے کربلا کو. سبھی زبانیں حسین کی ہیں, سبھی زمانے حسین کے ہیں. ہر ایک رنگ و نسل کا پیکر چلے ہی جاتا ہے کربلا کو, سبھی زبانیں حسین کی ہیں, سبھی زمانے حسین کے ہیں. اور مصرع سماعت فرمائیے کہ کری چہروں کا بار اٹھائے, کری چہروں کا بار اٹھائے, گلی گلی میں یزیدیت ہے. کری چہروں کا بار اٹھائے, گلی گلی میں یزیدیت ہے. حیا و عزت و شرف جن میں وہ سب گھرانے حسین کے ہیں. کریم چہروں کا بال اٹھائے, گلی گلی میں یزیدیت ہے.
حیا و عزت و شرف جن میں وہ سب گھرانے حسین کے ہیں. اور آخری شعر پیش خدمت ہے. فساد و فساد و ظلم و جبر پہ مبنی ہر ایک کہانی یزید کی ہے. فساد و ظلم و جبر پہ مبنی ہر ایک کہانی یزید کی ہے. وفا و الفت ہو جن میں حیدر وہ سب فسانے حسین کے ہیں. یہ تھے جناب حیدر عمران صاحب جو امام علی مقام کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے. شریف حدیثی صاحب, معزز و محترم سامعین و حاضرین, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم خطیب امم سیاہ افراد کنہ کن کے رازدان تتیمہ دوران بزم جانا رحمت یزدان حضرت محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام ارشاد فرمایا, از دشتک تو رائحت الجنہ شمم تو رقبت فاطمہ. لوگوں جب میں جنت کی خوشبو سونگنا چاہتا ہوں تو فاطمہ کی گردن کو سونگ لیتا ہوں. آپ نے کچھ کہا ہے بھائی, ہم ذکر حسین کی بزم میں بیٹھے ہیں, ہم اس کا تذکرہ کر رہے ہیں جس کا نانا سبب پہ تخلیق کائنات ہے, جو کائنات کے وجود کی علت خالی ہے. پیارے آقا نے سیدہ خاتون جنت کے بارے میں 100 سے بھی زیادہ القابات ارشاد فرمائے, جن میں سے ایک لقب ہے زہرا. علماء تشریف فرما ہے. میں اس لیے بات آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ کچھ احباب پارٹی میں ہیں, کچھ باہر ہیں, انہوں نے بھی نذرانہ عقیدت پیش کرنا ہے اور آپ کو بھی میں نے مصروف رکھنا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم نے فرمایا, لوگوں جب میں جنت کی خوشبو سونگنا چاہتا ہوں تو فاطمہ کی گردن کو سونگ لیتا ہوں. میں نے کہا آپ کا لقب ہے زہرا اور زہرا کلی کو کہتے ہیں. زہرا کلی کو کہتے ہیں. مختلف کلیاں ملتی ہیں تو ایک پھول بنتا ہے اور پھول کی صفت ہے خوشبو دینا. جانے کائنات سرور کائنات جب جنت کی خوشبو سونگنا چاہتے تو فاطمہ کی گردن کو سونگ لیتے تھے. کیا اللہ اکبر. میرے بھائی بہت سی ایسی باتیں جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں, وقت کو لوگوں سے خاطر رکھتے ہوئے بات کو انتہائی اختصار کے ساتھ آگے کر رہا ہوں. پیارے آقا نے فرمایا, من احبہما فقط احبنی ومن ابغضہما فقط ابغضنی. جنہوں نے میری ان دونوں شہزادوں سے محبت کی اس نے میرے ساتھ محبت کی, اور جس نے ان سے بغض رکھا اس نے میرے ساتھ بغض رکھا. ہم محبت حسین کو لیے, ہم محبت حسنین کریمین کو لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں, تو جب آپ کا ذکر آئے تو آپ کے چہروں پر مسکراہٹ ہونی چاہیے, آپ کی لبوں پر مسکراہٹ ہونی چاہیے اور آپ کی گالوں پہ حضرت امام حسین کی محبت اور عشق کی حرارت تھے چمک آنی چاہیے. شعرا پڑھ رہے تھے آپ خاموش بیٹھے تھے, حضرت صاحب پڑھ رہے تھے آپ خاموش بیٹھے تھے, میں پڑھ رہا ہوں تو آپ ٹس سے مس نہیں ہو رہے. کون حسین؟ نور نگاہ فاطمہ زہرا حسین ہے, زلف نبی سے کھیلنے والا حسین ہے, پانی کو تیری پی
دریا کی موج موج پہ لکھا حسین، گردن پہ تھے سجدے میں سر، لب پہ شکر رب، اس طرز منظری میں اکیلا حسین ہے، اور آنکھیں اٹھا کے دیکھ سرے چرخ معرفت، خورشید بن کے روز چمکتا حسین، خورشید بن کے روز چمکتا حسین ہے، اور لوہے جہاں پہ نقش ہے عظمت حسین کی. شاید لکھ سکتا تھا کہ لوہے جہاں پہ لکھا حسین ہے، لیکن اس نے لکھنے کی بات نہیں کی، اس نے کہا نقش ہے. لکھائی سال بعد دو سال بعد مٹ جاتی ہے اور نقش مٹتا نہیں. لوہ کہتے ہیں تختی کو، شاعر کہتا ہے کہ لوہے جہاں پہ نقش ہے عظمت حسین کی، حق کو شرف ملا ہے بدولت حسین کی، ہوتی ہے تازہ دل میں، ہوتی ہے تازہ دل میں رسول خدا کی یاد، کہہ کہتے لوگ دیکھ جسورت حسین کی. ذرا دھیان سے زبیر شفیع صاحب، عثمان بھائی، اس شعر پر جس نے ابھی تک یا حسین نہیں کہا وہ بھی کہے گا. جو میں جو پڑھنے لگا ہوں نا، اس شعر کو سننے کے بعد نہ کوئی ہاتھ نیچے رہے گا اور نہ کوئی لب خاموش رہے گا. اگر نہ کہہ سکے تو مجھے اعتراض نہیں، لیکن میں پورے وثوق اور ایمان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہر ہاتھ فضا میں بلند ہوگا اور ہر لب پہ سبحان اللہ یا حسین ہوگا. اس لیے کہ آتا مٹا سکے نہ زمانہ مٹا سکا، اے آج بھی ہر دل پہ حکومت حسین. اسلاف تو بھی ان سے عقیدت تھی اے میراث. اسلاف کہتے ہیں پرکھوں کو. اسلاف کو بھی ان سے عقیدت تھی اے ادیب. اسلاف کو بھی ان سے عقیدت تھی اے ادیب، میراث میں ملی ہے محبت حسین. آپ مجبورن نہیں بیٹھے ہوئے بلکہ حضرت حسین علیہ السلام کی محبت میں بیٹھے ہوئے. اگر مجبورن بیٹھے ہیں تو خاموش بیٹھے رہیں، اور اگر محبت سے بیٹھے ہیں تو پھر آپ کی خاموشی ٹوٹ جانی چاہیے. اب میں آج کی تقریب کے آخری شاعر، کویت میں پاکستانی کمیونٹی کے معروف ادبی، سیاسی اور سماجی شخصیت جناب سید صداقت علی ترمذی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں. ذرا دیکھ کر دو سما میں تو کوئی مصطفیٰ سا کہاں ہوا، ذرا دیکھ کر دو سما میں تو کوئی مصطفیٰ سا کہاں ہوا، اسی کے فیصلے خلق سب یہ نظام کون و مکان ہوا. تو ہر نبی کا بھی نبی ہے، تو جہاں بر کا رسول ہے، جو نہ ہو معرفت حضور کی تو نماز روزہ فضور ہے. کوئی جان لے تیرا مرتبہ تو یہ اس کا اپنا نصیب ہے، کوئی جان لے تیرا مرتبہ تو یہ اس کا اپنا نصیب ہے. نہ تھی جبریل کو بھی خبر کہ تو خدا
یہی محمد ہے جس کی ذات فلک پر مشہور ہو گئی، یہی محمد ہے جس کی ذات فلک پر مشہور ہو گئی، دل میں چار ظاہر تھے ایک مستور ہو گئی۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک وصحبک یا حبیب اللہ، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ جیسا کہ نقیب محفل ماشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے خوبصورت انداز میں آپ کی جو روحیں ہیں ان کو جگانے کی کوشش کر رہے تھے، تو میں فقط اتنا کہوں گا کہ میرے اشعار پہ کچھ نہ کہیں، یہ آقا کی مدحت ہے، ان کی تعریف و ثنا ہے، تو سبحان اللہ یا درود و سلام کی صدایں آئیں گی تو آپ کا فائدہ میرا فائدہ نہیں۔ جی خود ہی بولنا چاہیے، جس کے اندر وہ ایک شعر ہے میرا، تم بھی کمال عشق صداقت یہ دیکھ لو، تم بھی کمال عشق صداقت یہ دیکھ لو، کرتا ہے رقص وہ جو کبھی جھومتا نہ تھا۔ یہ عشق کی باتیں ہیں، ضروری نہیں کہ کوئی نعرہ لگائے تو پھر ہی جواب ملے گا، وہ اندر جگائیں عشق کو۔ بینر پہ لکھا ہے الحسین منی وانا من الحسین، ایک شعر سے سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ ایک سفر جانب کربلا، ایک سفر جانب عرش ہے، ایک سفر جانب کربلا، ایک سفر جانب عرش ہے، صاحب خانہ ایک ہے اور وہ بھی دونوں ایک سے، ایک سفر جانب کربلا، ایک سفر جانب عرش ہے، صاحب خانہ ایک ہے اور وہ بھی دونوں ایک سے، سجدوں کی منزلت کا پتہ کربلا سے پوچھ، سجدوں کی منزلت کا پتہ کربلا سے پوچھ، سر دے دیا مگر نہ قضا کی گئی نماز، سجدوں کی منزلت کا پتہ کربلا سے پوچھ، سر دے دیا مگر نہ قضا کی گئی نماز، کربلا کی سرزمین پر اس قدر تھی روشنی، کربلا کی سرزمین پر اس قدر تھی روشنی، ماند پڑنے لگ گئی شمس و قمر کی روشنی، کربلا کی سرزمین پر اس قدر تھی روشنی، ماند پڑنے لگ گئی شمس و قمر کی روشنی، گل انادر انس و جان برگو شجر حیرت میں تھے، گل انادر انس و جان برگو شجر حیرت میں تھے، ظلمتوں کے بالمقابل تھی اکیلی روشنی، ظلمتوں کے بالمقابل تھی اکیلی روشنی، ایک طرف ظلم و ستم کی آگ جلتی تھی وہاں، ایک طرف ظلم و ستم کی آگ جلتی تھی وہاں، ایک طرف صبر و رضا کی روشنی ہی روشنی، ایک طرف ظلم و ستم کی آگ جلتی تھی وہاں، ایک طرف صبر و رضا کی روشنی ہی روشنی۔ لبیک یا حسین ٹائٹل ہے، تو اس میں آقا کا جو ہر زندگی کا شخصیت و کردار کا گوشہ ہے اس کو ہم ٹچ کریں گے، میں کوشش کروں گا۔
اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ کی بات سے قبول و منظور فرمائے. درود و سلام پڑھتے رہے ساتھ ساتھ, مجھے بھی ثواب ملے گا, آپ کو ملے گا. رمیل حسین میں جہان ایسے سوگوار ہے, رمیل حسین میں جہان ایسے سوگوار ہے کہ رو رہی ہے یہ زمین اشک بار ہے, کہ رو رہی ہے یہ زمین اشک بار ہے. نظر اٹھا کے دیکھ ساری کائنات دور تک, نظر اٹھا کے دیکھ ساری کائنات دور تک, جہاں جہاں حسین ہے وہاں وہاں بہار ہے. نظر اٹھا کے دیکھ ساری کائنات دور تک, جہاں جہاں حسین ہے وہاں وہاں بہار ہے. بلندیاں کروں بیان میں کیسے اس امام کی, بلندیاں کروں بیان میں کیسے اس امام کی کہ کم سنی میں جو نبی کی پشت پر سوار ہے. بلندیاں کروں بیان میں کیسے اس امام کی کہ کم سنی میں جو نبی کی پشت پر سوار ہے. میں اپنے جان و دل لٹاؤں کیوں نہ اس کی پیاس پر, میں اپنے جان و دل لٹاؤں کیوں نہ اس کی پیاس پر, لبوں کو جس کے چومنے فرات بے قرار ہے. میں اپنے جان و دل لٹاؤں کیوں نہ اس کی پیاس پر, لبوں کو جس کے چومنے فرات بے قرار ہے. نبی نے جس کے بارے میں کئی مقام پر کہا حسین میری جان ہے حسین میرا یار ہے, حسین میری جان ہے حسین میرا یار ہے, ہم اس کے قافلے میں ہیں علم اٹھا کے جو کہے, ہم اس کے قافلے میں ہیں علم اٹھا کے جو کہے, حسین سے ہی پیار ہے حسین سے ہی پیار ہے. اگر میں یوں کہوں کوئی زبان نہ چپ رہے کہ بار بار یہ کہے حسین سے ہی پیار ہے, حسین سے ہی پیار ہے. قاسم کے روپ میں کیونکہ محفل مشاعرہ کا ٹائٹل تھا تو میرے خیال سے شعرا قرآن کو تھوڑا سا وقت بھی ملنا چاہیے تھا, کیونکہ تھوڑا وقت کے بعد تو وہ اندر سے جو چیزیں نکلنا شروع ہوتی ہیں. قاسم کے روپ میں کبھی اکبر کے روپ میں کرتے ہیں کربلا میں وہ اصغر کے روپ میں, باغے نبی کے پھول جو میدان میں آئے تو دشمن کھڑے تھے سامنے خنجر کے روپ میں. جب ظلم سر اٹھاتا ہے اکثر جہان میں آقا حسین ملتے ہیں رہبر کے روپ میں, خوف چھا گیا زینب جو بولی فاتح خیبر کے روپ میں. جب ظلم سر اٹھاتا ہے اکثر جہان میں آقا حسین ملتے ہیں رہبر کے روپ میں, پھر لشکر یزید پہ ایک خوف چھا گیا زینب جو بولی فاتح خیبر کے روپ میں. تاثیر میرے خون میں صداقت وفا کی ہے, تاثیر میرے خون میں صداقت وفا کی ہے, مقتل کو جا رہا ہوں 72 کے روپ میں. جب ظلم سر اٹھاتا ہے اکثر جہان میں آقا حسین ملتے ہیں رہبر کے روپ میں, پھر لشکر یزید پہ ایک خوف چھا گیا زینب جو بولی فاتح خیبر کے روپ میں. تاثیر میرے خون میں صداقت وفا کی ہے,
72 کو جا رہا ہوں 72 کے روپ میں. دو اشعار آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر. کتنے نادان ہو مقتل سے ڈراتے ہو مجھے, کتنے نادان ہو مقتل سے ڈراتے ہو مجھے, میرا ورثہ ہے یہی میری وراثت ہے یہی, میرا ورثہ ہے یہی میری وراثت ہے یہی, سر بچانا ہی ہے مقصود تیرا عقل تو سن, سر بچانا ہی ہے مقصود تیرا عقل تو سن, سر کٹانا ہے میرا عشق محبت ہے یہی, سر کٹانا ہے میرا عشق محبت ہے یہی. آپ تھک تو نہیں گئے, آپ کی تعریف ہے ویسے ساری رات, مجھے تو پڑھنے میں بڑا مزہ آ رہا ہے, تو آپ تو سن رہے ہیں. اس طرف لوٹ کر نہیں آیا, اس طرف لوٹ کر نہیں آیا, وہ ابھی راہ پر نہیں آیا. جس جس کو سمجھ آئی ہے وہ بولے. اس طرف لوٹ کر نہیں آیا, وہ ابھی راہ پر نہیں آیا, کتنے اندھے تھے کوفے والے جنہیں, کتنے اندھے تھے کوفے والے جنہیں حق کا رستہ نظر نہیں آیا. اس طرف لوٹ کر نہیں آیا, وہ ابھی راہ پر نہیں آیا, کتنے اندھے تھے کوفے والے جنہیں حق کا رستہ نظر نہیں آیا. ذرا قابل غور شعر ہے, آپ کی پوری توجہ جو ہے اپنی طرف چاہوں گا میں, پورے توجہ اور انعقاد کے ساتھ سماعت فرمائیے. اس طرف لوٹ کر نہیں آیا, وہ ابھی راہ پر نہیں آیا, کتنے اندھے تھے کوفے والے جنہیں حق کا رستہ نظر نہیں آیا. میری نسبت ہے اس قبیلے سے موت سے جس کو ڈر نہیں آیا, میری نسبت ہے اس قبیلے سے موت سے جس کو ڈر نہیں آیا, نوکے نیزہ پہ چڑھ کے آیا ہے جھک کے مقتل سے سر نہیں آیا. Yeah.